बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू स्टार पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। दर आवड़ और आसपास की सदियों साल पुरानी बस्तियों के दामन में आबाद ये रियासत कहीं 19वीं सदी के अव्वलीन सालों में कायम हुई। तख्तो ताज की ये जंग पहल तो अफगान दुरानी और सिंधी कलहोड़े लड़ते रहे, मगर फिर बनु अब्बास का सितारा जो उभरा तो सहरा में भी जिंदगी के आसार मिलने लगे। जब नवाब बहावल खान तख्त नशीन हुए तो सुतलज से परे रेत उड़ती नजर आती थी। चंद माह के बाद जब जैसलमेर के राजपूतों ने किला दरावड़ पर अपना झंडा लहराया तो उन्हें भी फिक्र लाहक हुई। तो आदम वाहन का इलाका मिलते ही नया शहर बसाने के ख्याल से बहावलपुर की बुनियाद रखी गई। रियासत थोड़ी कद आवर हुई तो पंजाब में खालसा राज आ गया। यही वो दिन थे जब बहावलपुर ने लाहौर से मुंह फेर लिया। तख्ते लाहौर और जनूबी पंजाब के कुछ गिले शिकवे तो उस दौर की यादगार भी हैं। सिखों का सितारा मांद पड़ते ही बहावलपुर के अमीर ने मुल्तान मुहिम की खातिर अंग्रेज फौज को कमक भी भेजी और इस खिदमत का सिला भी वसूल किया। अगले चंद सालों में अंग्रेज और बहावलपुर की रियासत तेजी के साथ एक दूसरे के करीब आए। 1833 के मुआहदे के बाद तो जैसे शहर के दिन ही फिर गए। हर आने वाले सादिक ने पहले वाले बहावल से ज्यादा काम किया और हर सुरखरू बहावल ने अपने पेशे रो सादिक की रवायात को आगे बढ़ाया। 20वीं सदी अपने दामन में नवाब सादिक खान खामस की नामजदगी लेकर आई, जिसके साथ बहावलपुर के एक नए दौर का आगाज हुआ। दरियाए सतलज से 3 मील के फासले पे कायम उस पुरइसरार ठहराव को शहर बनाने में नवाब साहिब ने कोई कसर नहीं छोड़ी। स्टेडियम से लाइब्रेरी और सिनेमा से अस्पताल तक जो कुछ भी हरमा नसीब जनूब में पहुंचा वो सबसे पहले बहावलपुर के हिस्से में आया। इस अहले सरवत रियासत की आबो हवा मर्द आजमा भी थी और मर्द आफरी भी। तरक्की और फलाह के मतवादन रास्ते पर चलते चलते ये शहर बहुत से महलों की एक ऐसी दास्तां बन गया जिसका निजाम अफसराना था, मजाज शाहाना था और खूब दरवेशाना था। महलात के इस शहर में दरबार महल और नूर महल के साथ साथ गुलजार महल, निशात महल और फरख महल का भी जिक्र आता है। तामीर के इन तमाम शाहकारों का किस्सा कहना तो मुमकिन नहीं, मगर नूर महल का जिक्र किए बगैर आगे बढ़ना तारीख से ना इंसाफी होगी। महल की तामीर करने वाले नवाब सूबे सादिक खान चहारम थे। पाकिस्तान के तारीखी शहर बहावलपुर में वाक़या ये नूर महल 1872 में तामीर करवाया गया। अब्बासियों के उस शाहजहां को जब इस तामीर का ख्याल सूझा तो उन्होंने सबसे पहले अपने वक्त के मारूफ मेमार इकट्ठे किए। खाका मुकम्मल होते ही नवाब साहिब ने महल की बुनियादें खुदवाईं और उनमें शहर का नक्शा, चंद दुआएं और बहुत से सिक्के डालकर तामीर शुरू कर दी। इस महल की एक खास बात यह है कि इसकी तामीर में माश की दाल का आटा और चावल भी गारे में शामिल किए गए थे। तामीर मुकम्मल हुई तो आराइश का मरहला आया, जिसके लिए इटली और फ्रांस से फर्नीचर और फानूस मंगवाए गए, मगर खुशी और बख्त किसी बाजार बिकते नहीं थे तो उनका बंदोबस्त नहीं हो सका। महल की तामीर मुकम्मल हुई तो इसकी बुनियाद में रियासत के सिक्के और एक तहरीर जिसमें तामीर महल की तारीख वगैरह दर्ज थी रखे गए थे। इस महल की तामीर पर 12 लाख रुपए से ज्यादा खर्च हुए थे। बहावलपुर के सरकारी अखबार सादिकुल अखबार ने इसकी तारीख तामीर पर ये शाया की थी। अरूजिश ता क़याम समाबाद 1292 हिजरी। नूर महल की इमारत के वस्ती हिस्से में एक निहायत वसीओ अरीज हाल है। छतों और दीवारों पर नक्काशी का खूबसूरत काम है। जब रियासत बहावलपुर कायम की थी तो हाल में एक स्टेज बनाकर उस पर चांदी की कुर्सी नवाब साहिब के बैठने के लिए मखसूस थी। हाल और दूसरे कमरों की दीवारों को वालियाने रियासत की तस्वीर से मुज़य्यन किया गया था। बाद कमरों में बड़े बड़े कद आदम आईने भी रखे गए थे जो मुख्तलिफ खासियतें रखते
دیتے تھے۔ مثلاً ایک آئینے میں انسان غیر معمولی فربا نظر آتا تھا، جبکہ ایک دوسرے آئینے کے سامنے جانے سے انتہائی دبلا دکھائی دیتا تھا۔ ایک زمانے میں پورا محل سنہری اور روپہلی فانوس اور بہترین فرنیچر سے آراستہ تھا۔ محل میں فرنیچر اور دیگر اشیاء اٹلی اور انگلینڈ سے درآمد کی گئی تھیں۔ بادشاہ نے یہ شاندار محل اپنی جس ملکہ نور کے لیے بنوایا تھا، انہوں نے صرف ایک رات اس محل میں بسر کی۔ اگلی صبح وہ محل کی سب سے اوپر والی چھت پر گئی تو محل کے باغات سے ملحق ایک قبرستان دیکھ کر بادشاہ کو کہا کہ آپ نے میرے لیے قبرستان میں گھر بنوا دیا، میں یہاں نہیں رہوں گی۔ تو نواب صاحب کی بیگم ایک رات کے علاوہ یہاں پر نہ ٹھہری۔ نور محل میں وہ پرانا پیانو اپنی اصلی حالت میں اب بھی موجود ہے جو نواب نے ملکہ نور کے لیے بنوایا تھا۔ وہ آئینہ بھی ہے جو بیلجیم سے درآمد کیا گیا تھا۔ اس محل میں روشنی کے لیے 3 بڑے فانوس تھے جن پر روشن دانوں سے روشنی پڑتی تو پورے دربار کا حال جگمگا اٹھتا۔ 140 برس پہلے جب یہ نور محل تعمیر کیا گیا تو اس وقت بجلی کا نام و نشان تک نہیں ہوتا تھا، جس کی اب کمی ہو جائے تو زندگی اجیرن ہو جاتی ہے۔ اس محل میں موجود 150 سال سے زیادہ پرانا فرنیچر آج بھی قابل استعمال ہے۔ ٹھنڈک اور ہوا کے لیے اونچی چھتوں اور روشن دانوں کے علاوہ محل کی بنیادوں میں سرنگوں کا ایک جال بچھایا گیا ہے جس میں پانی چھوڑا جاتا تھا اور مخصوص سمتوں پر بنے روشن دانوں سے ہوا گزرتی جو پانی کی ٹھنڈک لیے فرش میں نصب جالیوں سے محل کے اندر تک پہنچ جاتی۔ یہ سرنگیں اب بھی موجود ہیں، البتہ ان میں پانی اب نہیں چھوڑا جاتا۔ چھت کے سامنے والے حصے میں کسی مصور نے ان حالات کی منظر کشی کرنے کی کوشش کی جب بنو عباس کا خاندان بغداد سے سمندر کے راستے برصغیر پہنچا اور بہاولپور ریاست قائم کی۔ یہ یادگار نور محل اس وقت پاکستانی فوج کے قبضے میں ہے اور اب محل کے سیاہ سفید کے وہی مالک ہیں۔ اس کا مرکزی ہال عوامی نمائش کے لیے کھول دیا گیا ہے۔ نواب صادق محمد خان رابع کو اختیار حکومت سپرد کرنے کی رسم اسی محل میں 28 نومبر 1879 کو ادا کی گئی۔ اس موقع پر محل کو خوب سجایا گیا اور ایک عالی شان دربار منعقد ہوا جس میں پنجاب کے لیفٹیننٹ گورنر سر رابرٹ ایجرٹین نے نواب صاحب کو ریاست کے مکمل اختیارات سونپنے کا اعلان کیا۔ نواب بہاول خان خامس کی دستار بندی بھی اسی محل میں ہوئی۔ نومبر 1903 کو لارڈ ورن کردن واسرائے و گورنر جنرل ہند نے نور محل میں ایک عالی شان دربار میں نواب بہاول خان پنجم کو اختیارات سلطانی تفویض کرنے کا اعلان کیا تھا۔ اس دربار میں ہندوستان کی ممتاز اہم شخصیات کے علاوہ 100 سے زائد یورپین افسران نے شرکت کی۔ یہ محل ریاست کے آخری دور 1955 تک بطور سرکاری مہمان خانہ استعمال ہوتا رہا۔ یہیں پاکستان کے دوسرے وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین نے اپنے دورہ بہاولپور کے دوران قیام کیا اور نواب صادق محمد خان خامس نے ان کے اعزاز میں گارڈن پارٹی دی تھی۔ بہاولپور کے کچھ پرانے دروازے بھی ہیں جو کسی نہ کسی وابستگی کا مظہر ہیں۔ ان دروازوں میں سے فرید گیٹ، دراوڑ گیٹ اور شکارپوری گیٹ کا تو کچھ سراغ ملتا ہے، مگر باقیوں کے بارے میں صرف کہی سنی باتیں ہیں۔ جہاں گزرا ہوا وقت شہر میں ہر نواب کی کوئی نہ کوئی نشانی چھوڑ گیا ہے، وہیں ایک حوالہ حواصل کا بھی ہے۔ اپنی ایک عادت کے سبب تمام حکمرانوں کو مرغوب رہنے والے اس ماہی خور پرندے سے بہاولپور کے نواب اولاد جیسی محبت کرتے تھے۔ شاہی مہر پر جلی الفاظ میں صادق دوست کے اوپر نظر آنے والے حواصل کی وہ منفرد عادت اس کی اولاد پرستی ہے۔ کہتے ہیں کہ جب بھوک کے مارے باقی سارے پرندے اپنا گھونسلہ تک چھوڑ جاتے ہیں، یہ پرندہ اس وقت اپنا سینہ چاک کرتا ہے اور اپنی اولاد کو اپنا گوشت کھلاتا ہے۔ جس قبیل میں کوئل اپنے انڈے کسی کے گھونسلے میں دے آئے اور عقاب اپنے نو آموز بچوں کو شکار کی خبر لانے گھونسلے سے نکال دے، وہاں اس ماہی خور کی قربانی بے مثال ہے۔ نواب صاحب کا خیال تھا کہ اس طرح کا مزاج ہو تو
حکمرانی کا حق ادا ہو سکتا ہے۔ سو کیا تعجب کہ کچھ سال خوردہ ماہی خراب بھی دربار محل کے وسیع دلانوں میں نظر آتے ہیں۔ ہندوستان کی بہت سی ریاستوں کی طرح بہاولپور کے لوگ بھی اپنے نواب صاحب سے بہت پیار کرتے تھے۔ پاکستان بننے کے کچھ ہی ہفتوں کے بعد بہاولپور نے پاکستان سے الحاق کا فیصلہ کیا اور نواب صاحب کی قیادت میں 1 یونٹ کا حصہ بن گیا۔ ریل کی پٹڑی کے ساتھ ساتھ سفر کرنے پر آخرکار ایک ایسا شہر بھی مل ہی گیا جہاں پر کچھ نہیں بدلا یا شاید کچھ زیادہ نہیں بدلا۔ اپنے عباسیوں، امیروں اور نوابوں کے باوجود بھی یہ ایک عوامی سا شہر ہے جہاں زندگی چپ چاپ اپنے طور پر چلی جا رہی ہے۔ اسے نہ تو مستقبل کی فکر لاحق ہے اور نہ ہی ماضی کا روگ لگا ہے۔ شہر اگر درویش کہلانے کے قابل ہوتے تو بہاولپور واقعی صاحب حال ہوتا۔ بہاولپور کی صبح کے دھند لکے اور شام کی گرد باد جن صحراؤں کی عطا ہے، ریل کی کھڑکی میں وہ منظر بھی قید پڑے ہیں۔